شاباش میرا پتر شاباش دودھ پینا پائیں ہاں ابو اے ویٹ نا اے ابو کھانا ویٹ نا ابو کھیر مہنگا میرا شیر پتر ابو ڈھائے پوسے دے ڈھائے پوسے بائے بائے اچھا بائے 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 ابو خان وے کھڑ کھڑ میرا پتر دودھ دو علی کے ساتھ مارا علی کو علی کے ساتھ مار ابو علی کے ساتھ مار علی کو علی اوئے علی اوئے ہاں پیچھا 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 میرا پوت پیچھا کھڑ دودھ دو پیچھا دودھ دو پیچھا ہاں دودھ دو پیچھا